میں ایک قطع حاضر کر رہا ہوں کہ خود جیو اور جینے دو، یہ سیرت سرکار ہے۔ خود جیو اور جینے دو، یہ سیرت سرکار ہے۔ جو محمد کا نہیں وہ آدمی غدار ہے۔ خود جیو اور جینے دو، یہ سیرت سرکار ہے۔ جو محمد کا نہیں وہ آدمی غدار ہے۔ اور بے گناہوں کو جو مارے نام پر اسلام کے، بے گناہوں کو جو مارے نام پر اسلام کے، وہ یزید و شبر کا سسرالی رشتہ دار ہے۔ خود جیو، خود جیو اور جینے دو، یہ سیرت سرکار ہے۔ جو محمد کا نہیں وہ آدمی غدار ہے۔ اب بے گناہوں کو جو مارے نام پر اسلام کے، وہ یزید و شمر کا سسرالی رشتہ دار ہے۔ اور تم وفادار شہیدین کے وفادار بنو، تم وفادار شہیدین کے وفادار بنو۔ زندہ رہنا ہے تو شبیر کا انکار بنو، تم وفادار شہیدین کے وفادار بنو۔ زندہ رہنا ہے تو شبیر کا انکار بنو۔ اور شبر جیسا ہے ہر ایک مفتی بدعت کا مزاج، وقت کہتا ہے کہ مختار کی تلوار بنو۔ شبر جیسا ہے ہر ایک مفتی بدعت کا مزاج، وقت کہتا ہے کہ مختار کی تلوار بنو۔ نعت پاک کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں عالی جناب عظمی لکھنوی صاحب سے کہ وہ آئیں اور نعت پاک کے ساتھ منقبت بھی حاضر کریں۔ جناب عظمی لکھنوی صاحب، آپ کا جانا پہچانا اور پسندیدہ چہرہ۔ آپ سب کو جشن زہرا کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور نعت کے لیے ایک مسئلہ اور چار پانچ شعر، جیسے کہ بہتاب صاحب نے حکم دیا ہے، بہرحال ناظم ہیں ان سے بات ماننا پڑے۔ مسئلہ مرحضہ کیا، جتنے بھی معجزات دکھائے رسول نے، دکھائے رسول جتنے بھی معجزات دکھائے رسول نے، دکھائے رسول نے، قرآن میں رکھ دیے وہ خدائے رسول نے، خدائے رسول نے۔ یہاں سے شعر ملاحظہ کیے گا، جس راہ پر زمانے نے کانٹے بچھائے تھے، کانٹے بچھائے تھے، جس راہ پر زمانے نے کانٹے بچھائے تھے، کانٹے بچھائے تھے، اس پر وفا کے پھول کھلائے رسول نے، کھلائے رسول نے، اس پر وفا کے پھول کھلائے رسول نے۔ یہ شعر بھی خاص توجہ ملاحظہ کیے گا، اور جم نے نہیں دیے ہیں کہیں نفرتوں کے بھی، کہیں نفرتوں کے بھی، اجم نے نہیں دیے ہیں کہیں نفرتوں کے بھی، کہیں نفرتوں کے بھی، دریا محبتوں کے بہائے رسول نے، بہائے رسول
اب یہاں سے تین شعر لیکن خاص توجہ تینوں شعروں کے لیے ملاحظہ کیے گا. او قائم رہے جہاں میں اجالوں کا یہ سفر, اجالوں کا یہ سفر, او قائم رہے جہاں میں اجالوں کا یہ سفر, اجالوں کا یہ سفر, بارہ چراغ اور جلائے رسول نے, جلائے بارہ چراغ اور جلائے رسول نے, جلائے رسول نے, اور سارے منافقین کو گونگا بنا دیا, گونگا بنا دیا, اور سارے منافقین کو گونگا بنا دیا, گونگا بنا دیا, ناد علی کی ایک صدائے رسول نے, صدائے رسول نے. اور یہ آخری شعر لیکن خاص توجہ اس شعر کے لیے, حضور ملاحظہ کیجیے گا, دیکھیے گا, سورج نے اپنا سر در زہرا پر رکھ دیا, در زہرا پر, اور سورج نے اپنا سر در زہرا پر رکھ دیا, در زہرا پر رکھ دیا, جب روشنی کے نام بتائے رسول نے, بتائے رسول نے. حکم ان کا پورا ہو گیا, پانچ شعر بھی ہو گئے. بہرحال ایک قطعہ یہاں سے ملاحظہ کیے منقبت کا, خاص توجہ. میرا مقصد ادا داری ہے زہرا, میرا مقصد ادا داری ہے زہرا, ستم کو بس یہ دشواری ہے زہر. تیسرا اور چوتھا مصرع خاص توجہ, ستم کو بس یہ دشواری ہے زہر, اور تمہارا مرثیہ ہے یاد ہم کو تبرا, اس لیے جاری ہے زہر, تبرا اس لیے جاری ہے زہر, تبرا اس لیے جاری. ابھی قصہ اور شہزادی کے لیے ملاحظہ کیے گا, ایک نعرے سوال کا سوال, دور سے اچھا نجف کر بو بلا کعبہ مدینہ فاطمہ کا, نجف کر بو بلا کعبہ مدینہ فاطمہ کا, اور سبھی سے کچھ نہ کچھ مخصوص رشتہ فاطمہ کا, اور تمہیں معلوم ہے باغ فدا کے لوٹنے والوں جسے چل نہ ہے محشر میں وہ سکہ فاطمہ کا ہے, جسے چل نہ ہے محشر میں وہ سکہ فاطمہ کا ہے, جسے چل نہ ہے محشر میں. اور ایک کتھا اور ملاحظہ کیے گا, میں چوتھا مصرع ہم سب کے لیے ہے, ملاحظہ کیے گا, دیکھیے گا, چھوٹی سی بہر ہے.
आके देखेंगे कैसे और फरहान, आके देखेंगे कैसे और फरहान, इश्क का वाकई असर क्या है, ओ हुक्म दे दे अगर हुसैन मुझे जिंदगी छोड़ दूं, ये घर क्या है, जिंदगी छोड़ दूं ये घर क्या है। कौन नारे सलवात का सारा लिए, तो बहुत आराम से सुन रहे हैं सब। बहरहाल मुलाहदा करना पड़े, एक कथा और मुलाहदा की, एक नारे सलवात का और सारा। मंजिल की तमन्ना में भटकते ही रहोगे, भटकते ही रहोगे, और इनमें से कोई रहनुमा ठीक नहीं है, ठीक नहीं है। महबूब से मिलना है तेरा है पकड़े वो, तेरा है पकड़े वो, और जिसने भी दिया है ये पता ठीक नहीं है, ठीक नहीं है। देखिए हम लोग की आवाज बैठी लेकिन आपकी आवाज नहीं बैठी, आप लोग जरूर इतना सलवात का सहारा दिए। एक कथा, एक मसला और चंद शेर, छोटी सी बहर, जल्दी से खत्म हो जाएगा। बहरहाल मसला मुलाहदा की, मुझसे मिलने को अंबिया निकले, मुझसे मिलने को अंबिया निकले, जब कदम सुए करबला निकले, जब कदम सुए करबला निकले। और यहां से शेर मुलादा किएगा, चल दिया है सगीर खेमे से, चल दिया है सगीर खेमे से, सर उठा कर न हुरमुला निकले, सर उठा कर न हुरमुला निकले। ये शेर फुरकान साहब मुलाहदा किएगा, शेर तुम अलम देख के खफा क्यों हो, तुम अलम देख के खफा क्यों हो, जैसे हम लेके आईना निकले, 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 और गैर गैर मुमकिन है बुग्ज़े हैदर की, गैर मुमकिन है बुग्ज़े हैदर की, ता कयामत कोई दवा निकले, ता कयामत कोई दवा निकले, ता कयामत ता कयामत कोई दवा निकले। और एक शेर
ہم سب کے لیے ہے، حقیقت یہی ہے۔ آ کے بیٹھے جو محفل شمعی، آ کے بیٹھے جو محفل شمعی، بے پڑھا بھی پڑھا لکھا نکلے، بے پڑھا بھی پڑھا لکھا نکلے، بے پڑھا بھی پڑھا لکھا نکلے، بے پڑھا بھی پڑھا لکھا نکلے۔ اور کی حر کی تعریف جب پڑھی میں نے، حر کی تعریف جب پڑھی میں نے، لفظ بھی سارے بے خطا نکلے، لفظ بھی سارے بے خطا نکلے، خطا نکلے۔ اور ایک شعر یہ نوجوانوں کے لیے، ایک شجر تھا کہیں سخیفہ میں، ایک شجر تھا کہیں سخیفہ میں، سارے پھل جس کے بے مزہ نکلے، سارے پھل جس کے بے مزہ نکلے، سارے پھل جس کے بے مزہ نکلے۔ ایک شجر تھا کہیں سخیفہ میں، سارے پھل جس کے بے مزہ نکلے۔ اور یہ شعر بھی ملاحظہ کیے گا، ایک ہی نور تھا خدا کا نور، ایک ہی نور تھا خدا کا نور، اور پھر بارہ مصطفیٰ نکلے، اور پھر بارہ مصطفیٰ نکلے، اور پھر بارہ مصطفیٰ نکلے۔ بھائی سے تھوڑا سا حوصلہ بڑھائے رہیے گا تو شاید آواز بھی کھل جائے۔ اور پھر بارہ مصطفیٰ نکلے، او آسمانوں جبین خم رکھنا، آسمانوں جبین خم رکھنا، جب علم اور تازیہ نکلے، جب علم اور تازیہ نکلے، جب علم اور تازیہ نکلے۔ اور یہ سلسلے کا آخری شعر مجھے خود بہت پسند ہے، ملاحظہ کیے گا، دیکھیے گا شاید کوئی بات ہو۔ یہ تو اکبر پا ہو گیا صدقے، یہ تو اکبر پا ہو گیا صدقے، یہ تو اکبر پا ہو گیا صدقے، چاند اب کوئی دوسرا نکلے، چاند اب کوئی دوسرا نکلے، چاند اب کوئی دوسرا نکلے، چاند اب کوئی دوسرا نکلے۔ او ایک اور نعرہ صلوات کا سارا کیا، آؤ عزمی علی کا ذکر کرو، آؤ عزمی علی کا ذکر کرو،
دعا نکلے دل سے بے ساختہ دعا نکلے. ایک نعرہ سلوات کا اور سارا دیے. ایک مطلع اور چند شیر. مطلع خاص توجہ ملاحظہ کیا گیا. نہیں چار نہیں اچھے تین اچھے اب ان کی بات بھی تو کنڈم کرنا ہے. کیا کیا وہ تین آگے بیچ میں چلے تین برے. ملاحظہ کیا مطلع حضور مطلع ملاحظہ قلم کا کام ہے لفظوں کو جوڑنا لکھنا. یہ لکھنؤ میں ایک مصرع ہوا تھا بہرحال اسی میں ایک مطلع اور چند شعر. مطلع ملاحظہ کیے. قلم کا کام ہے لفظوں کو جوڑنا لکھنا. قلم کا کام ہے لفظوں کو جوڑنا لکھنا. اور لہو قلم کو سکھاتا ہے کربلا لکھنا. کربلا لکھنا لہو. آپ لگا کہ میں منجن پور میں پڑھ رہا ہوں. قلم کا کام ہے لفظوں کو جوڑنا لکھنا. قلم کا کام ہے لفظوں کو جوڑنا لکھنا. اور لہو قلم کو سکھاتا ہے کربلا لکھنا. لہو قلم کو لکھاتا ہے. یہاں سے شعر ملاحظہ کیے گا. کربلا لکھنا. اور یہاں سے شعر ملاحظہ کیے گا. سجا لیا ہے سجا لیا ہے علم جھولا تازیہ تابو. سجا لیا ہے علم جھولا تازیہ تابوت. اب پرانے گھر کو میرے آج سے نیا لکھنا. پرانے میرے آج سے نیا لکھ. یہ شعر ملاحظہ کیا گیا دفعہ بھائی اور خاص طور سے بیٹا اللہ صاحب بتائیے. نہیں نہیں تلوار نہیں ہے لیکن شاعری ہے ملاحظہ کیا گیا. او ہرو فگن کے سمجھ لینا وزن کس میں ہے. خاص توجہ. فوکن کے سمجھ لینا وزن کس میں ہے. اور چراغ اشک میں لکھوں گا تم ہوا لکھنا. چراغ اشک میں لکھوں گا تم ہوا لکھوں گا تم ہوا لکھنا. حروف گن کے
سمجھ لینا وزن کس میں ہے حروف گن کے سمجھ لینا وزن کس میں ہے چراغ عشق میں لکھوں گا تم ہوا لکھنا چراغ عشق اور یہ شعر بھی بھائی ایک شعر کے لیے میں توجہ چاہوں گا ملاحظہ رکھیے گا تھوڑی سی آپ لوگ طاقت دے دیے تاکہ مجھ کو آواز بڑی کھل جائے ایک نار نقاب لڑ چکا رن میں شبی ہے پیغمبر نقاب لڑ چکا رن میں شبی ہے پیغمبر اب آفتاب کو کمزور سا دیا لکھنا اب آفتاب کو کمزور سا دیا لکھنا اب آفتاب کو اور یہ شعر بھی خاص توجہ نوجوانوں کے لیے خاص توجہ علی کو چھوڑ کے کیوں غیر کی سنا وائے علی کو چھوڑ کے کیوں غیر کی سنا وائے کہاں سے سیکھ لیا زہر کو دوا لکھنا کہاں سے سیکھ لیا زہر کو دوا لکھنا کہاں سے سیکھ لیا زہر کو دوا لکھنا او اگر تبسم اصغر مدد کرے میری اگر تبسم اصغر مدد کرے میری میں چاہتا ہوں تبرک کا ذائقہ لکھنا میں چاہتا ہوں تبرک کا ذائقہ لکھنا میں چاہتا ہوں تبرک کا ذائقہ لکھنا اور یہ آخری تین شعر خاص توجہ زمین کرب و بلا سے جو رزق پاتا ہے زمین کرب و بلا سے جو رزق پاتا ہے اسی شجر کو ہمیشہ ہرا بھرا لکھنا اسی شجر کو ہمیشہ ہرا بھرا اور یہ آخری دو شعر اور اچھا اگر حقیقت ہو تو بیتاب بھائی آپ ہی دعائیں دے دیے گا آپ کا قلم ماشاءاللہ خوب چلتا ہے بلا دکھے گا قلم کا حق جو ادا کرنا ہے محرم میں قلم کا حق جو ادا کرنا ہے محرم میں جو ایک لوحہ مکمل ہو دوسرا لکھنا جو ایک لوحہ مکمل ہو دوسرا لکھنا اور یہ آخری شعر پھر میں اس کا آج کا آخری شعر ملاحظہ کیے گا یہ جنگ آخری منزل میں آ گئی اصغر
بھائی دیکھیں یہ شعر خاص توجہ، میں نے سب سے آخر میں یہ شعر پڑھ رہا ہوں لیکن خاص توجہ، بالکل سادہ سا شعر، یہ جنگ آخری منزل میں آ گئی اصغر، تمہارا کام ہے اب جا کے فیصلہ لکھنا، تمہارا کام ہے اب جا کے فیصلہ لکھنا۔